بارہ ربیع الاول وہ بابرکت اور رحمتوں سے بھرا ہوا دن ہے کہ جس روز ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں تشریف فرما ہوئے۔ وادی وادی بستی بستی دیوانوں کا نارا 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 بھر کے مسلمان آمد سرکار کی خوشی میں گھروں گلیوں محلوں کو رنگین روشنیوں برقی کمکموں جھنڈیوں اور پھولوں سے پیار سے سجاتے ہیں، درود و سلام کی محافل کا انعقاد کیا جاتا ہے اور ربیع الاول کے خصوصی جلوس ریلیاں نکالنے کے ساتھ ساتھ نظر و نیاز کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔ مسعود الہی کے ساتھ رفعت سلیم، میڈیا 92، لاہور۔